ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਥੇ ਆਂਦੋ ਗਈ अली गड्डी कटो जी गड्डी साइड में कटो थोड़ा हाँ थोड़ी करनी चाहिए और थोड़ा अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक जी। सॉरी इंटरनेट चला गया था, यहाँ से डिस्कनेक्शन हो गई थी। तकरीबन 50,000 के करीब लोग हमारी लाइव स्ट्रीमिंग देख रहे थे और इंटरनेट ने हमारा साथ छोड़ दिया। इस वक्त अपनी मदद आपके तहत यहाँ पे काम जारी है जी। यहाँ के कुछ मकामी लोग भी हैं और गाड़ियों वाले भी हैं। ये देखें, एक और फैमिली यहाँ पे स्टक है छोटे छोटे बच्चों के साथ। उनके हालात बहुत ही ख़राब हैं, बहुत ही ख़राब हैं। ये दिल खराश मनाजिर हैं जी, ये दिल खराश मनाजिर हैं। इसको मैं बड़ी एहतियात से अब लाइव स्ट्रीमिंग करूँगा क्योंकि कुछ की हालत इंतहाई ख़राब है। मैं चाहता हूँ कि कोई ऐसी वैसी बात लाइव शेयर ना हो जाए जहाँ से लोग कुछ ज़्यादा ही जज्बाती हो जाएं, क्योंकि यहाँ बहुत ही बुरे हालात हैं, बहुत ही बुरे हालात हैं। यहाँ देखें, इस गाड़ी को निकालने की कोशिश की जा रही है और 27 घंटों से लोग यहाँ पे फंसे हुए हैं, 27 घंटों से। ये देख लीजिए, यहाँ पे पैदल चलने का रास्ता नहीं है। मैं बहुत कोशिश करके जा रहा हूँ। ये देखिए, ये लोग अपनी मदद आपके तहत यहाँ पे निकल रहे हैं। सबको वेलकम करता हूँ जी। ये देखिए, अब वो गाड़ी यहाँ पे, ये जो गाड़ियाँ खड़ी हैं ये खड़ी ही रही हैं। मुझे बताइएगा कि वीडियो आपके पास रिजल्ट ठीक आ रहा है या नहीं। ये देखिए, ये हालात हैं। लोग कुछ तो गाड़ियाँ छोड़ के कमरों में चले गए हैं अपने आप को महफूज करके, और कुछ को यहाँ से निकालने की कोशिश की जाए। जी, कार के शीशों को मैं क्लोज, इनको मैंने बताया है कि क्लोज ना करें। और ये देखें, यहाँ पे ये हालात हैं और मैनुअल तरीके से बस कुछ मकामी लोग और ये धक्के लगा के ये इसको निकाला जा रहा है गाड़ियों को। और इसमें बहुत सारे लोग मेरे साथ हैं, जो मेरे नेबर्स भी हैं, मेरे कोलीग्स भी हैं। वो सब हम यहाँ पे ये कार्रवाइयाँ इस वक्त कर रहे हैं जी। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह बेहतरी करेगा। अल्लाह से उम्मीद है कि ये लोग जहाँ पे फंसे हुए हैं, क्योंकि यहाँ से निकलना बहुत मुश्किल है, यहाँ से निकलना बहुत मुश्किल है इस वक्त, लेकिन कोशिश कर रहे हैं जी। ये देख लीजिए, ये देख लीजिए, मैं अपने घर से यहाँ पे इस वक्त आया हुआ हूँ। ज़ुल्फ़िकार अली साहब, बहुत शुक्रिया। मेरे साथ दुश्मनी ना करें। मुझे पता नहीं है मेरी ज़िंदगी की आखिरी लाइव स्ट्रीमिंग ना हो, जिस लेवल तक मैं दिखा रहा हूँ मुश्किलात यहाँ पे लोगों की। नहीं यार, मुझे जितना धमकियाँ मिलती हैं वो मुझे पता है, पर्चे जितना मेरे ऊपर होते हैं सच दिखाने के लिए वो मुझे पता है। बस आप लोगों की दुआएं चाहिए, आप लोगों की दुआएं चाहिए तो फिर बेड़ा पर। हाँ जी, ये हम 30-14 बहुत इसी तरह फ्री दे रहे हैं। ये देख लीजिए, ये मेरे मरी के हमसाए हैं, ये मेरे नेबर्स हैं, ये मेरे नेक्स्ट डोर नेबर हैं माशाल्लाह। और ये बच्चे फ्री दे रहे हैं, कहवा दे रहे हैं लोगों को और बहुत कुछ दे रहे हैं जिसका जिक्र नहीं करता। अल्लाह ताला इनको इनका अजर अजीम देगा जी। ये देखें, यहाँ पे गाड़ियाँ फंसी हुई हैं, तो अकेला निकला हुआ हूँ जी, अकेला निकला हूँ अपनी फोर्स को लेके। जो मेरे साथी हैं, मेरे नेबर्स हैं, हमसाए हैं, तो अल्लाह बेहतरी करेगा। मैक्सिमम शेयर्स रिक्वायर्ड, आप सबकी दुआएं होंगी तो हम इन लोगों को बचा सकेंगे। ये 27 घंटों से इस सर्दी में ठठर रहे हैं, 27 घंटों से इस सर्दी में ये ठठर रहे हैं लोग। यहाँ पे 27 घंटे मजाक नहीं, यहाँ पे 27 मिनट गुजारना मुश्किल है। -5 इस वक्त मेरे पास टेम्परेचर है जी, -5। और बर्फ़ देखें, ये शीशा बन चुकी है, स्लिपरी। ये देखें, यहाँ पे स्लिपरी है कंडीशन। और अल्लाह ताला अजर देगा जी। व तुइज़ो मंतशा व तुज़िलो मंतशा। बस मेरी तो कोशिश है, जो मेरी कैपेसिटी है उसमें मैं निकला हुआ हूँ। ये देखें, बाइक भी जा रहा है इस बर्फ़ के ऊपर, अपना ही मजा है, अपना ही मज़ा है। चस बड़ा है, रोलते गए हैं पर चस बड़ी आई है। ये देखें जी, भाई साहब कह रहे हैं रोलते गए हैं चस बड़ी आई है। डांस करते हुए जा रहे हैं उनकी बाइक।
مجھے بتائیے گا کہ رزلٹ ٹھیک آ رہا ہے لائیو اسٹریمنگ کا. اس وقت بہت افسوس ہوا جی 50,000 کے قریب, جو میرے خیال میں پاکستان میں سوشل میڈیا کی تاریخ کے اوپر سب سے زیادہ لائیو کوریج دیکھنے کا اعزاز ایک بار پھر ویدر گرو کو ملا. اس سے پہلے مری ویدر کو ملا تھا, جس میں 1,03,000 لوگوں نے میری لائیو اسٹریمنگ دیکھی تھی سنو فال کی. تو آج ویدر گرو کے اوپر بھی ریکارڈ بن گیا جی. تو یہ دیکھیں یہ حالات ہیں, اور ہم انشاءاللہ تعالی آج پوری کبھی بھی ٹس سے مس نہ ہوتی, کبھی بھی ٹس سے مس نہ ہوتی. یہ مین روڈ کے حال ہیں جی مری میں. اس وقت 27 گھنٹوں سے ان لوگوں کو کچھ بھی نہیں ملا, کہیں سے بھی کوئی بھی امدادی کارروائی ان کے ساتھ نہیں کی جا سکی. یہ دیکھ لیجئے یہاں پہ یہ حالات دیکھ لیجئے, -5 اور ریئل فیل -10. اور ان بھائی صاحب کو اس ٹینشن میں پھر بھی سیلفی بنانے کی ماشاءاللہ دل کر رہا ہے. کہاں سے آئے ہیں, کتنے گھنٹوں سے پھنسے ہوئے ہیں؟ ویسے ہی پڑے پرسوں سے پڑے ہوئے ہیں 27 گھنٹے 30 گھنٹے 30 گھنٹے سے بس ادھر پڑے 30 گھنٹوں سے ادھر پڑے ہوئے ہیں. مزہ تو آیا ہے, رول تک گئے ہیں, چس وڈی آئی ہے, ایڈونچر ہے ایڈونچر ہے, کھانا پینا ملتا ہے نیچے نیچے جا کے خود لے آتے ہیں. کسی نے دیا تو نہیں ہے آپ کو؟ نہیں وہ کہہ رہے کہ آرمی والا دے گا, نہیں کسی نے بھی کچھ نہیں دیا, ابھی تک کچھ نہیں دیا, کچھ بھی نہیں دیا. نہیں. چلیں بہرحال آپ زندہ دل لگتے ہیں. کیا میسج دینا چاہیں گے؟ ہمارا پیج ہے مری ویدر اور ویدر گرو. میں یہ میسج دینا چاہتا ہوں سب لوگوں کہ اس ماحول میں سنو فال اگر ہو جب شروع ہو نا تب نہیں آنا چاہیے, جب ختم ہو جائے تو پھر آنا چاہیے. صرف دیکھنے کے لیے سنو فال لائیو دیکھنے کے لیے نہیں آنا چاہیے, نہیں آنا چاہیے, پہلے آ جانا چاہیے, پہلے یا بعد میں آ جانا چاہیے, پہلے اور بعد میں. لائیو نہیں دیکھنے آنا چاہیے, نہیں دیکھنا چاہیے, پھر یہ مسئلے ہوگی. اچھا 4 کلومیٹر بند ہے جی. عابد عباس صاحب کہہ رہے ہیں, اللہ کرے ان کی بات صحیح ہو, تو یہی 4 کلومیٹر تو شہر رہ گئے, کیونکہ سب سے زیادہ سردی ادھر ہے, سب سے زیادہ ٹھنڈ ادھر ہے. 4 کلومیٹر میں ہی برف باری ہوتی ہے عابد عباس صاحب. مری میں 4 کلومیٹر زیادہ سے زیادہ 10 کلومیٹر برف ہوتی ہے بس. لوور ٹوپا سے نیچے ہوتی نہیں ہے, لوور ٹوپا یہاں سے 10 کلومیٹر بنتا ہے. تو اصل برف باری ہوتی ہے 4 کلومیٹر میں, جو یہ مری ہے. ٹھیک ہے, کلڈنا ہے, ٹھنڈا جنگل ہے, اس میں بھی بہت سارے گاڑیاں میں لوگ پھنسے ہوئے ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, پتہ نہیں کتنی دیر سے بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی پتہ نہیں. لیکن آپ سب نے دیکھا کہ کوئی 30 گھنٹے سے ہے, کوئی 27 گھنٹے سے, یعنی یہاں پہ 2 دنوں سے لوگ پڑے ہوئے ہیں. خود آپ نے سنا, پڑے ہوئے ہیں. اس پہ غور کیجئے گا, بے یارو مددگار یہاں پہ پڑے ہوئے ہیں. برف دیکھنے آئے تھے اور ان کے لیے یہ سرد جہنم بن گیا. یہاں پہ آج 21 بندوں کی اموات ہوئی. ہاں جی ادھر آئیں, آپ کو لیتے ہیں. پوری دنیا آپ کو اس وقت دیکھ رہی ہے لائیو. السلام علیکم, کہاں سے آئے ہیں؟ گجرانوالہ سے آئے ہیں. کتنے گھنٹوں سے یہاں پہ بند ہیں؟ تقریباً ہم کل صبح سے بند ہیں, یعنی 24-27 گھنٹے ہو گئے ہیں, 30 گھنٹے. یہ والی مسلسل اس ٹائم تک. اچھا, رات کے 4 ہو گئے ہیں, ابھی پھر صبح کے 4 ہو گئے, ابھی شام کے 4, پھر ابھی 4 بجنے والے ہیں. سر دوسری رات ہے ہم یہاں پہ بیٹھے, دوسری رات ہے آپ یہاں پہ بیٹھے ہو. آپ سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں, انٹرنیٹ ٹی وی دیکھتے ہیں؟ جی بالکل. سوشل میڈیا کے اوپر ہمارا پیج ہے مری ویدر, اور ویدر گرو ہمارا انٹرنیشنل پیج ہے, جو پوری دنیا سے لائیو دیتا ہے موسم کے بارے میں. ہم نے 15 دن پہلے لوگوں کو بتایا تھا کہ آپ نے مری ان دنوں میں نہیں آنا. ٹی وی کے اوپر بھی اناؤنسمنٹ ہوئی تھی کہ مری کو سیاحوں کے لیے بند کر دیا گیا. اس کے بعد بھی آپ کو کسی نے نہیں روکا یہاں آنے سے,
रास्ते में? किसी ने नहीं रोका, कोई एक एहलकार भी नजर नहीं आया। अच्छा। पहले गर्मियों में हम आए थे तो हमारी ऐसे चेकिंग हुई थी जैसे हम कोई बम वगैरह लेके जा रहे हैं। अच्छा। और इस बार तो कोई एहलकार भी नजर नहीं आया, इस्लामाबाद में भी कोई नजर नहीं आया जो हमें रोके, हमारी तलाशी करे या हमसे पूछे। और ना ही यहाँ पे कोई आया कि आप कैसे बैठे हैं, क्या कर रहे हैं। अभी तक कोई रेस्क्यू वाला नजर नहीं आया यहाँ पे, कोई बंदा नहीं आया। कोई नजर टीवी पे तो चल रहा है कि आपको तो बड़ी इमदादें दी जा रही हैं, आपको तो खाबे दिए जा रहे हैं, सब पानी झूठ दिया है, जा रहा सब फेक है, सब झूठ है, सब फेक है। सिर्फ आप कहाँ से आ रहे हैं और कहाँ तक जा रहे हैं? मैं तो वही दिखा रहा हूँ ना। अगर आपको कोई एक बंदा नजर आ जाए कि कोई रेस्क्यू कर रहा है या कोई इमदाद यहाँ पे चल रही है, तो मेरे ख्याल में मुश्किल है ऐसा बंदा कोई आपको नजर आए। चलें इंशाल्लाह ताला, ये बड़ी हाई लाइट हो रही है पूरी दुनिया में। और इस वक्त भी मैं तमाम आर्मी के इदारों से, हंगामी जितना भी चाहे वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, सबसे मैंने अपील की है कि यहाँ पे रेस्क्यू का काम जल्दी करवाएं। इंशाल्लाह ताला मशीनें लगी हुई हैं, इंशाल्लाह मशीनें लगी हुई हैं, काम हो रहा है और इंशाल्लाह ताला आपको जल्द से जल्द आपको यहाँ से निकाला जाएगा। इंशाल्लाह। हम अपनी मदद आपके तहत भी, यहाँ मेरे साथ जो वॉलंटियर हैं, मेरी अपनी टीम है, हम धक्के लगा लगा के गाड़ियों को पीछे से निकालते आ रहे हैं। पीछे मशीन भी चल रही है, हम जहाँ पे क्योंकि गाड़ी नहीं आ सकती उसको हमने उठा के रखा है साइडों के ऊपर ताकि रास्ता हो। इंशाल्लाह ताला आप परेशान ना हो, पैनिक ना होने जाए। और ये आज आपको पता है 21 बंदे मर गए हैं मरी में। जी बिल्कुल। वो सिर्फ ये है कि एसी अगर आप चलाते हैं तो थोड़ा सा शीशा खोल के रखें, डाउन रखने, क्योंकि आपका अगर सिलेंसर बंद हो गया, जी जी, आपका सिलेंसर बंद हो गया तो फिर वही कार्बन डाइऑक्साइड, जो कार्बन मोनोऑक्साइड है, वो आपकी गाड़ी में वापस आ जाती है। आपको पता नहीं चलता, आपको मीठी मौत मिल जाती है, आपको पता नहीं चलता। आप समझते हैं हमें नींद आ रही है, हमें थकावट हो रही है, क्योंकि उसकी बू नहीं होती इतनी, तो वो आपको मीठी नींद में, मौत में वो सुला देता है। जिस तरीके से आज 21 बंदे गाड़ियों में मुर्दा पाए गए। तो खुदा के लिए ये शीशे आपने डाउन रखने हैं फुल। इंशाल्लाह। सर्दी बर्दाश्त हो सकती है लेकिन अपनी जिंदगी से प्यार करें। जिंदगी में पहले भी बहुत बार आए हैं, ऐसा नहीं होगा ना, ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। फेलियर है, बहुत बड़ी मैनेजमेंट की फेलियर है और बहुत सारे फैक्टर हैं। कभी ट्रैफिक बंद नहीं हुई। चलें, हमारा पेज है मरी वेदर और वेदर गुरु, उसको फॉलो करते रहेंगे तो आपको जिंदगी में कभी परेशानी नहीं होगी। उस पर हम ये भी बता देते हैं कि अगर 9:13 के ऊपर बर्फ शुरू होती है ना, तो हम कहते हैं 9:13 पे बर्फ शुरू होगी और अल्हम्दुलिल्लाह उसी टाइम शुरू होती है। हम इतना बता देते हैं इतना फुट होगी। 15 दिन से मैं चीख रहा था कि यहाँ पे 4-4 फुट बर्फ होने वाली है। इंतजामिया को सोचना चाहिए था, सियाहों को सोचना चाहिए था, तमाम इदारों को, यार हम घर बैठे हैं, चैन करें। नहीं, सियाहों का भी कसूर है, बिल्कुल है। आपको टीवी के ऊपर बताया गया बर्फें हो रही हैं, ये हो रही हैं, सोशल मीडिया के ऊपर हमारे पेजेस हैं, चीख के थक गए। और हमारे वजीर साहब ये बता के खुश हो रहे हैं कि 1-1 लाख गाड़ी आई है। वो सिर्फ गाड़ियां गिनते रहे हैं, ये नहीं देखा कि उनको कोई बचाएगा भी या नहीं बचाएगा। तो बहरहाल अल्लाह ताला आपकी मदद करे। मेरा घर बिल्कुल साथ है, अगर आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है, आपने सोना है, लेटना है, वाशरूम यूज़ करना है, खाना पीना है, वाफिर मिकदार में, बिल्कुल यहाँ से आधे किलोमीटर के ऊपर है, आप आके खा सकते हैं। मैंने ऑलरेडी 150 बंदों को आप वहाँ पे अकोमोडेट किया हुआ है। माशाल्लाह। आप अपना नंबर आप भी आ सकते हैं, बस मरी वेदर के ऊपर मैसेज कर दीजिएगा नंबर, क्योंकि मैं पब्लिक में रिलीज नहीं कर सकता, मेरी माजरत जी। मैं इधर ही हूँ, आज पूरी रात आपके साथ हूँ। जब तक आप जाएंगे नहीं मैं नहीं जाऊँगा। सोशल मलिक यहाँ से नहीं जाएगा। मोबाइल की बैटरी डेड हो जाए वो और बात है, इंटरनेट बंद हो जाए और बात है। सर मेहरबानी। जी, मरी वेदर हमारा पेज है। अच्छा जी, मरी वेदर वेदर गुरु। आप कहाँ से आए हैं? मैं भी लोकल ही हूँ। अच्छा, आप लोकल हैं? कहाँ पे घर है आपका? जब डीएल और मालवरी में जीपी चौक के पास। अच्छा, तो आपने मरी वेदर नहीं फॉलो किया हुआ? नहीं अभी वक्त तो करेंगे। आप कह रहे हैं मरी वेदर, हम आपको मरी का मौसम के बारे में बताते हैं। हमारे वेदर स्टेशन यहाँ पे लगे हुए हैं जो हमें 1 महीना पहले बताते हैं कि यहाँ पे कब बर्फ आएगी। तो हम लोगों को 1 महीना पहले बताते हैं। बर्फ तो आपको पता था कि कब आएगी, लेकिन ये इतनी गाड़ी आपने एंट्री क्यों करने दी? ये तो मैनेजमेंट है, हम तो सिर्फ आपको मौसम दिखा सकते हैं, मौसम को बता सकते हैं। मेरे बस में ये नहीं है। उनको ये भी बताते ना कि हमने कहा है, वेदर के हिसाब से तो हमने कहा है, पूरे इदारों ने देखा है, सबको पता है कि यहाँ पे गोडे गोडे बर्फ होने वाली है, कमर तक बर्फ जाएगी, 4 फुट जाएगी। इससे ज्यादा बुरी हाल इस वक्त गलियात की है जहाँ पे नो गो एरिया। जो मैनेजमेंट है ये इस चीज की जिम्मेदार है कि उसने टूल प्लाजा से इतनी गाड़ी इंटर क्यों नहीं, जब ये बर्फबारी हो रही थी असूली तौर के ऊपर आपको टोल प्लाजा के ऊपर बंद कर देना चाहिए था। आगे गाड़ियां नहीं आने, 2 दिन पहले बंद हुआ है लेकिन फिर खोल दिया गया है। अच्छा, फिर आ भी गई है तो इनको चाहिए था कि जो बराकाऊ, ये जो कुलडन्ना जो रोड है जी, जो अयूबिया नदियागढ़ी वाली साइड पे जो जाता है जी, उसको बंद कर देना चाहिए था। उधर भी इन्होंने नहीं बंद किया। आइंदा तो करना पड़ेगा ना, अब नहीं तो कभी नहीं।
تو وہاں پہ اگر سیاح جا رہے تھے جی تو وہاں پہ ان کو پوری مینجمنٹ وہاں پہ اس کی بالادستی ہونی چاہیے تھی، لیکن وہ بھی نہیں کیا. مطلب ہر لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ مری آج پاکستان کی تاریخ کا، سیاحت کی تاریخ کا سب سے بڑا بدترین دن تھا بلیک ڈے، کہ جہاں پہ لوگ یہاں پہ انجوائے کرنے آئے ہیں برف باری، ان کی زندگی کی آخری برف باری ہوئی ہے وہ. ایسے آج تک پاکستان میں اتنی بڑی تعداد میں سیاح ٹھٹر ٹھٹر کے نہیں مرے کہیں پہ بھی. لینڈ سلائیڈ ہو جائے الگ بات ہے، حادثے ہو جائیں الگ بات ہے، لیکن ان کو میں رات کو 11 بجے چیخنا شروع کیا ہے. میں نے لائیو آ کے لوگوں کو بتایا، میں نے کہا اللہ کا واسطہ پاکستان آرمی سے میں نے اپیل کی ہے، میں نے کہا اب صرف آرمی کے علاوہ ان کو کوئی نہیں بچا سکتا. کام ہوا ہے لیکن ابھی تو یہ سارے بندے بیٹھے ہوئے ہیں یار. میں تو تقریباً 150 گاڑی کراس کر چکا ہوں، کسی کو تو کچھ بھی نہیں دیا گیا یہاں سے. دیکھیں آپ کہہ سکتے سوجل ملک میرا نام ہے جی. سوجل 75 سال ہو گئے یا 72 یا 73 سال ہو گئے پاکستان میں. جی اب ہم نے اس میں بہت کچھ دیکھا، ٹھیک ہے، جی بہت کچھ دیکھے جی. اور اب بھی اگر ہم نہ سیکھیں تو میرے خیال اب تو جی پورے اسٹیک. مطلب میں اس لحاظ سے ایک بات ہوں، میں ایک عام انسان ہوں. جی اب مجھے اگر کوئی ریاست دے نا، جی ٹھیک ہے، کہ ریاست کا آپ نظام چلائیں، تو کسی حد تک میں شاید کہ اس مری سٹی کا نظام چلا سکتا ہوں. اتنے میرے میں اتھارٹی ہے. یہ میں چھوٹا سا شہر ہے، غرور والی نہیں بات چھوٹا سا شہر ہے، 10 کلومیٹر میں برف ہوتی ہے. یہ غرور والی نہیں بات کر رہا، اس کے پیچھے میں نے چلا کے دکھایا ہے. میں یہاں پہ پی آر، میں آپ کو ایک بات اس کی ٹوکتا ہوں، وجہ کیا ہے؟ میں یہاں پہ 2018-19 کے سیزن میں نا میں ایز اے پی آر او ہائی وے کام کر چکا ہوں. 2018-19 میں آپ کو یاد ہے کہ 22.5 فٹ برف پڑی تھی پورے سیزن میں. اس جیسی برف نہیں تھی. ہر ویکینڈ کے اوپر 3 دن برف ہوتی تھی. مری میں نے 1 منٹ کے لیے بند نہیں ہونے دیا تھا. 1.5 لاکھ گاڑی آئی تھی، مری 1 منٹ کے لیے بند نہیں ہوا تھا. میں نے کر کے دکھایا تھا، یہ آپ کی مینجمنٹ میں نے کر کے دکھایا تھا. 2018-19 لوگ یاد رکھتے ہیں. توحید آباد میں، کنڈلا میں آپ کو پتہ ہے 27 گاڑیاں برف کے نیچے دفن ہو گئی تھیں. میں اکیلا وہاں سے چلا، میرے ساتھ میرے ایکسیئن تھے دلشاد صاحب ٹھیک ہے. ہائی وے کے. ہم نے ایشیا کی سب سے بڑی مشین جو مری میں کھڑی ہوئی ہے میاں شہباز شریف نے لی تھی. وہ ایشیا کی سب سے بڑی مشین ہے، وہ 6 فٹ برف کو کاٹ کے جاتی ہے. ہم نے 3 مشینیں لیں، پیدل چل کے گیا میں باڑیاں سے، اور وہاں جا کے سب کو بچایا. اس گاڑی میں ایک 6 مہینے کا شیرخوار بچہ بھی تھا. ریسکیو والے بھی وہاں پہ گئے تھے، 1112، وہ بھی وہاں پہ پھنس گئے تھے. ریسکیو والوں کو بھی ہم نے بچایا. بڑی بات. یہ مری کی گلیات کی تاریخ کا سب سے خطرناک ترین آپریشن جو میں نے کیا ہے. آپ ہمارے پیج کے اوپر جائیے گا، میں وہ آپریشن دوبارہ اس کا ویڈیو لگاؤں گا کہ ہم نے کس حالت میں آپریشن کیا تھا، اور ایک بندے کو بھی نہیں مرنے دیا تھا. وہاں پہ پیدل چل کے گئے تھے 6 فٹ برف میں. تو مینجمنٹ کرنی چاہیے. مری میں 10 کلومیٹر تک برف ہوتی ہے، اس سے نیچے نہیں ہوتی. چھوٹا سا شہر ہے. یہاں پہ ڈیجیٹلائزیشن کرنی چاہیے. یہاں پہ میٹر لگنے چاہیے کہ 4500 گاڑی آ چکی ہے، 4600 نہیں آئے گی کیونکہ پارکنگ ختم ہو گئی ہے. یہاں پہ انلیگل کنسٹرکشن تو اتنا ہو رہی ہے کہ اللہ معاف کرے، دنیا کی سب سے زیادہ انلیگل کنسٹرکشن اس میں مری میں ہو رہی ہے. لیکن پرائیویٹ سیکٹر کو پارکنگ پلازے بنانے دیں. ان کے لیے یہ پارکنگ پلازے ہوتے، کیا یہ لوگ یہاں پر مرنے کے لیے چھوڑے ہوتے؟ کم از کم 1 لاکھ گاڑی کی پارکنگ ہونی چاہیے مری میں، جہاں پہ لوگ پارک کر کے چلے جائیں آگے، ٹینشن نہ ہو. موٹر وے کے اوپر یہاں پہ سٹرکچر ہونا چاہیے. میں نے اتنے آئیڈیاز دیے. آخر میں کیا ہوا، مری مافیا نے میرے اوپر 2 پرچے کٹوا دیے تھے. یہ اسی طرح کی مری مافیا نے میرے اوپر 2 پرچے بھی کٹوا دیے تھے، اغوا کے، پتہ نہیں توان کے، کیا کچھ، صرف سچ بولنے میں، دکھانے میں. یہ لائٹ لوگوں کو نا پیچھے رکھتے ہیں، اور چھوٹے چھوٹے قدم. جو بھی یہاں پہ کام کرتے اس کی ٹانگیں کھینچنے کے لیے لوگ یہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں بھائی. تو پھر بھی آج میں ادھر ہی کھڑا ہوں، عوام کی مدد کر رہا ہوں. ماشاء اللہ. 4 پرچے اور بھی کٹوا دیں، دکھاتا رہوں گا. بالکل ٹھیک ہے. اور ہمیں کسی جگہ پہ ہم جیسے مزدور کی ضرورت پڑے تو ضرور. بس انشاءاللہ تعالی اب یہ نہیں ہوگا، اب یہ ثانیہ نہیں ہوگا. اب سٹیک ہولڈرز کو یہاں پہ بیٹھنا پڑے گا، سوچنا پڑے گا. ایسے ہی ہے. میں دیکھیں، ہر انسان جو ہے نا وہ اپنا زندگی کا سفر پورا کرتا ہے اور اس دنیا سے چلا جاتا ہے. بالکل. میں سوچ رہا ہوں کہ یہ لوگ پیسہ اپنا کدھر لے کے جائیں گے. وہ مینجمنٹ والوں، انتظامیہ والوں، یہ تمہیں جو کرسیاں دے دی گئی ہیں نا، یہ محدود وقت تک اللہ تعالیٰ نے تمہیں دی گئی ہیں. اس کے بعد سانس کا پتہ نہیں. لوگ پکنک منانے آئے تھے، ایکسپائر ہو جانا. یہاں پہ ایکسپائر ہو گئے. اگلی سانس کا پتہ نہیں. یہ جو دنیا ہے نا، یہ تجربہ گاہ ہے. جی یہاں پہ اپنا نتائج بتاؤ، اور اپنے اگلی زندگی کا جو نتائج ہے وہ آپ حاصل کرو. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ایک انسان جو جوان آتا ہے، سیٹوں پہ بیٹھتا ہے، جی اس نے وہاں پہ بوڑھا ہو جانا ہوتا ہے، پھر اس نے چلے جانا ہوتا ہے. جی اور اتنی مینجمنٹ ہونے کے باوجود بھی
وہ ہمیں اس مری کی سطح پہ یا پاکستان کی ریاست پہ وہ نظر آ نہیں رہی. تو یہ کیا ہے؟ تو میرا سوال یہ ہے کہ آپ جیسے جو ہارڈ ورک لوگ ہیں، جو تھنکر ہیں، جو عوام کے حوالے سے جانتے ہیں، سمجھتے ہیں سیاست کیا ہوتی ہے، اس حوالے سے جانتے ہیں ایک عام آدمی کس طرح اپنی زندگی جی رہا ہوتا ہے، اس کے مسائل کیا ہوتے ہیں، اس کو آپ سمجھتے ہیں. ایسے لوگوں کو آگے آنا چاہیے اور ایسے لوگوں کو عوام کو بھی آگے لانا چاہیے. بس یہ تو عوام کا ہے. بیوقوف ہے نا، ہم دیکھتے ہیں کہ جس کے پاس صحیح ٹھیک ٹھاک سرمایہ دار انسان ہے، ٹھیک ہے، وہ بہت پیسے والا ہے، تو ہم کہتے ہیں یہ بندہ ٹھیک ہے. اب اس نے آگے جا کے کیا کرنا ہوتا ہے، اپنی ہی جیبیں بھرنی ہوتی ہیں. یہ چیزیں ہمیں کیوں نہیں سمجھ آ رہی؟ تو جب اس طرح کے شعور سے ہمیں آگاہی ہوگی تو اس طرح کی جو کل جو سانحہ اتنا بڑا ہوا ہے. دیکھیں جی، مری میں صرف 3 اقدامات کر لیے جائیں 90% یہ پرابلم سالو ہو گئی. یہ میں نے آئیڈیا پہلے بھی دیا تھا. سب سے پہلا آئیڈیا کہ یہاں پہ پرائیویٹ سیکٹر کو پارکنگ بنانے دی جائے اگر گورنمنٹ نہیں بناتی. دوسرا، یہاں پہ ڈیجیٹلائزیشن کر لیجئے کہ تمام ہوٹلوں کے کمرے کاؤنٹ کر کے ان کو ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارم دیا جائے جہاں پہ سب کو پتہ چل جائے کہ کمرے کتنا رہ رہے ہیں، کتنا بک ہو چکے ہیں. جب مری میں سارے کمرے بند ہو جائیں 850 ہوٹلوں کے، اس کے بعد نیچے لوگوں کو روک لینا چاہیے کہ اب مری میں گنجائش نہیں ہے. جو جائے اس کی بکنگ ہو، وہ ووچر لے کے آئے، اس کو آگے آنے دیا جائے، باقیوں کو سب کو واپس. برف باری میں جب شدید برف باری ہو رہی ہے، جب ہماری فورکاسٹ جاری ہوتی ہے کہ یہ اتنا فٹ ہوگی اور فلاں ٹائم ہوگی، تو اس وقت ٹریفک کو بالکل روک دینا چاہیے. مری میں ٹریفک رکے گی تو یہ نظام چلے گا نا. مشینیں چلیں گی، چاہے جہاں پہ 6 فٹ بھی برف آ جائے، ہائی وے والوں کے پاس اتنی مشینیں ہیں کہ وہ اکھاڑ کے پھینک دیں، 1 گھنٹے میں پورا مری صاف کر دیں. مری صاف ہوگا، پھر آگے آنے دے گاڑیوں کو. نیچے مسیاڑی میں روک لیں جہاں پہ برف باری نہیں ہوتی. سنو لائن آگے کراس ہو، انتظامیہ کہے کہ جی سڑکوں کے اوپر برف ہٹا دی گئی ہے، تھوڑی گاڑیاں آگے آنے دیں، تھوڑی گاڑیاں آنے دیں تاکہ ہر کوئی لوگ آئیں. یہ 3 قدم، یہ صرف 3 سٹیپ لے لیں کہ ڈیجیٹلائزیشن کی طرف آ جائیں، مری میں آنے جانے والی گاڑیوں کا پتہ ہو جائے. سب سے بڑی جو اہم مطالبہ ہے وہ پارکنگ پلازا ہے. اس کے بغیر یہ سانحات ہوتے رہیں گے، چاہے کوئی بھی ایڈمنسٹریشن آ جائے، نکمی ایڈمنسٹریشن آئے یا اچھی آئے. جب ڈیزاسٹر ہوتے ہیں تو اس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. لیکن پارکنگ یہاں